أصحابك أصحابك يا نور الله يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم صلى الله تعالى عليك وسلم. آپ لوگ کو میرے ساتھ مل کر نعت شریف پڑھنا ہے, خاموش نہیں بیٹھنا ہے, پڑھیں گے نا انشاءاللہ. صلی اللہ علیکہ یا صلی اللہ علیہ وسلم.
سے آپ کو بولا جا رہا ہے لیکن آپ سبحان اللہ نہیں بولتے. بولو نا ایک مرتبہ جھوم کر سبحان اللہ. میرے پیارے آقا کے پیارے دیوانوں, جب سے ہم نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن کر اپنے دلوں کو مدینے کی سیر کر رہا ہے کرا رہے تھے نا, الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم على العالمين جميعا وأقامه يوم القيامة للمذنبين المتلبسين الخطائين الهالكين شفيعا وصلى الله تعالى وسلم عليه وعلى كل من هو محبوب ومرضي لديه صلاة تبقى وتدوم بدوام الملك الحي القيوم. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. آمنت بالله, صدق الله العظيم. حضرات گرامی, قابل احترام حاضرین کرام, قرآن کریم کی پڑھی گئی آیت کریمہ کے متعلق اس کی روشنی میں کچھ گزارشات پیش کرنے سے قبل آئیے ہم اور آپ سب مل کر اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت ہمارے اور آپ کے آقا و مولا حضور تاجدار کائنات سرور انبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نہایت عقیدت اور محبت کے ساتھ نذرانہ درود پیش کرنے میں جس طرح سے آپ تمام کو صلاۃ و سلام اور درود مبارکہ کے کلمات پڑھاؤں, آپ تمامی حضرات میرے ساتھ انہی درود پاک کے کلمات کو دہرائیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. عقیدتوں اور محبتوں کے ساتھ درود پاک با آواز بلند پڑھیں, جہاں تک آپ کی آواز جائے گی درود پاک کی, یقیناً کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہاں تک کا ذرہ ذرہ آپ کے حضور کی بارگاہ میں بھیجے ہوئے درود کی گواہی دے گا. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. شمع رسالت کے پروانوں, میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں, آج کی یہ متبرک شب, جیسا کہ ہم اور آپ بخوبی واقف ہیں کہ ربیع الاول ماہ ربیع الاول کے مہینے کی 12ویں شب ہے. کتب سیر اور روایات میں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اس دنیا میں عالم بشریت میں جلوگری
اور میلاد النبی حضور کی آمد اور حضور کی اس دنیا میں تشریف آوری حضرت سیدہ بی بی آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر عالم بشریت میں آمینہ کے لال بن کر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جلوگر ہوئے، جو تاریخیں کتب سیر اور روایات میں آتی ہیں ان تاریخوں میں ایک تاریخ 12 تاریخ ربیع الاول کی ہے، جو نہایت ہی معتبر عالم اسلام میں مشہور متعارف اور معمول بھی ہے، اسی پر عمل ہوتا آ رہا ہے، ہو رہا ہے اور آگے بھی ہوتا رہے گا۔ 12 تاریخ سے ہٹ کر بھی کچھ اور روایتیں بھی ملتی ہیں، لیکن محققین علماء اسی طرف گئے ہیں کہ 12 تاریخ یہی مشہور معروف ہے۔ اور اسی پر امت مسلمہ کا عمل ہے، چنانچہ اس رات کا اہتمام کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد پاک کی شب ہے، حضور کی اس رات میں اس دنیا میں جلوگری ہوئی ہے، یہ گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے جو اس عالم بشریت کو اور اس دنیا کو حاصل ہوا ہے۔ یقیناً دنیا میں جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں دنیا کے اس دسترخوان پر پھیلائی گئی ہیں رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اس کی نعمت، اس کے اکرام و افضال اور انعام و اکرام کے طور پر وہ ساری نعمتیں بندے کو حاصل ہوئی ہیں، تو یقیناً اللہ کی نعمت ہے اور بندے پر اس اللہ کی عطا کردہ نعمت کا، ہر ہر نعمت کا شکر بجا لانا بندے پر واجب ہے۔ رب تبارک و تعالی خود حکم فرماتا ہے، وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ، اے میرے بندوں تم میرے شکر گزار بندے بنے رہو، میرا شکر بجا لاتے رہو، وَلَا تَكْفُرُونَ، اور میری ناشکری مت کرو۔ اور ارشاد فرمایا، لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اے میرے بندو تم میرا شکر بجا لاتے رہو گے، اور اگر تم میرا شکر بجا لاتے رہو گے تو میں تمہیں مزید نعمتیں عطا فرماؤں گا، تمہیں اور زیادہ نعمتیں عطا کروں گا۔ وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم ناشکری کرو گے، اور اگر تم ناشکری کرو گے شکر بجا لانے کے بجائے، اگر تم میرے نعمتیں عطا کیے جانے کے باوجود اگر تم ناشکری کرو گے تو فرمایا، ان عذابی لشدید، بے شک میرا عذاب سخت ترین ہے، میرا عذاب شدید ترین ہے۔ حضرات گرامی قدر، رب تبارک و تعالیٰ نے نعمتیں عطا فرمائی اور فرمایا کہ بندو تم میری نعمتوں کے مقابلے میں شکر بجا لاؤ، میرا شکر بجا لاتے رہو، اور شکر بجا لانے والوں کے لیے انعام و اکرام اور زیادتی نعمت کا وعدہ فرمایا، تم اگر شکر بجا لاتے رہو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اور مزید اضافہ کروں گا، لَأَزِيدَنَّكُمْ، اور مزید نعمتیں عطا فرماؤں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے نعمتیں عطا کیے جانے کے باوجود بھی اگر تم شکر بجا نہ لاؤ گے، شکر ادا نہ کرو گے اور ناشکرے بنے رہو گے تو یاد رکھنا میرا عذاب سخت ترین ہے۔ حضرات گرامی قدر، یقیناً رب تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں بندے کو اس کی عطا کی ہوئی، اس کی جان، اس کی زندگی اللہ کی نعمت ہے، یقیناً اس عطا کردہ نعمت کا بندہ احساس کرتا ہے اور اس نعمت کے ملنے پر شکر خوشیاں بھی مناتا ہے، خوشی کا احساس بھی اسے ہوتا ہے کہ اللہ نے زندگی دی ہے، اللہ نے دنیا میں پیدا فرمایا ہے۔ کوئی اگر گھر میں کسی کے ہاں لڑکا پیدا ہو جائے، کسی کے ہاں پیدا ہو جائے تو پھر لڑکے کے عطا کیے جانے پر یعنی اللہ نے زندگی عطا فرمائی ہے، یہ ایک احساس ہوتا ہے کہ نعمت حاصل ہوئی ہے، بندہ اللہ کا شکر بجا لاتا ہے اور محسوس کرتا ہے کہ اللہ کی نعمت حاصل ہوئی ہے۔ حضرات گرامی قدر، اسی طرح سے رب تبارک و تعالیٰ نے جو جو نعمت بندے کو عطا فرمائی ہے،
ہر ہر نعمت کا رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر بجا لانا چاہیے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے شکر کرنے کا اور شکر ادا کرنے کا حکم فرمایا ہے اور شکر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے، اور اللہ کی نعمتوں پر شکر بجا لانے والوں کو مزید نعمتیں عطا فرمانے کا وعدہ بھی فرمایا ہے. لَأَزِيدَنَّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تم شکر بجا لاؤ گے، میری نعمتوں کا تم شکر ادا کرو گے تو میں مزید نعمتیں عطا فرماؤں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، تو میرا عذاب سخت ترین ہے. حضرات گرامی، اب نعمت پر شکر بجا لانا ہے، اب شکر اللہ کا شکر بجا لانا ہے. یقیناً ہر نعمت رب تبارک و تعالیٰ عطا فرمانے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لانا ہے. شکر گزار بندہ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پسندیدہ ہوتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے مزید انعام و اکرام کا اسے وعدہ بھی کیا گیا ہے. اور رب تبارک و تعالیٰ کی نعمت جتنی بڑی نعمت ہوگی، شکر کا، شکر بجا لانے کا، شکر کا اہتمام کرنے کا معاملہ بھی اتنا ہی زیادہ نعمت کے مقابلے میں. جو نعمت ہوگی، جس نعمت پر شکر بجا لایا جا رہا ہے، اس کے شکر بجا لانے کا انداز بھی اتنا زیادہ ہوگا. ایک نعمت ہے، کچھ مالی فائدہ ہو گیا، بزنس میں کچھ فائدہ حاصل ہو گیا، اللہ کا شکر بجا لاتا ہے. ایک نارملی بندہ، بھائی الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کاروبار میں فائدہ ہوا. اسی طرح سے اگر اسے آپ مثال کے طور پر غور کرتے جائیں، بڑی سے بڑی، بڑی سے بڑی نعمت اس کو حاصل ہوتی ہے، تو اس بڑی سے بڑی نعمت کے ملنے پر بندہ خوشیوں سے پھولا نہیں سماتا، اور اظہار خوشی کا انداز بالکل منفرد ہوتا ہے. کہ اس سے پہلے بھی بہت مرتبہ خوشی کا اظہار کیا، خوشی کا اظہار کیا، اللہ کی نعمت کے ملنے کا احساس ہوا، لیکن اس مرتبہ کی خوشی کچھ اور انداز کی محسوس ہوتی ہے. یہ انداز کچھ نرالا محسوس ہوتا ہے. جب پوچھا جاتا ہے تو کیا بات ہے، تو اس کو کہتا ہے کہ نہیں، یہ مرد، یہ خوشی تو کچھ اور خوشی ہے. دنیا کی ساری خوشیاں، ساری نعمتیں رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے بندے کو جتنی جو کچھ نعمتیں ملتی ہیں، اس کی زندگی کی نعمت ہو، ہاتھ پاؤں کی سلامتی کی نعمت ہو، کان اور آنکھ کی سلامتی کی نعمت ہو، اور دیگر دنیا کی بادشاہت کی نعمت ہی کیوں نہ ہو، مال و زر، جاہ و جائیداد کی نعمت ہی کیوں نہ ہو، دنیا کے منصب اور دنیا کے جاہ و حشمت کی نعمت ہی کیوں نہ ہو، وہ ساری نعمتیں دنیا تمام کی ایک طرف رکھ دی جائے اور حضور نبی اکرم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدسہ کی نعمت کو ایک طرف رکھ دیا جائے، تو خدا کی قسم، نعمت مصطفیٰ ایک ایسی نعمت ہے کہ کائنات کی ساری نعمتیں ایک نعمت مصطفیٰ کے صدقے میں پیدا کی گئی ہیں. حضرات گرامی، خود رب تبارک و تعالیٰ اسی مناسبت سے سب کچھ بندوں کو عطا فرما دیا، بندے کو زندگی دی، فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم، اے لوگو، اے بندو، تم اللہ تعالیٰ کے کیسا انکار کرو گے، تم اللہ کا، اللہ کی کیسے ناشکری کرو گے تم. کنتم امواتا، کہ تم تو مردہ تھے، تمہارا وجود ہی نہیں تھا، فاحیاکم، تو اس نے تمہیں زندگی عطا فرمائی. تم کیسے رب تبارک و تعالیٰ کے ناشکرے بنو گے، حالانکہ تم مردہ تھے، تم بے نام تھے، تمہارا وجود ہی نہیں تھا، فاحیاکم، تو اس نے تمہیں زندگی عطا فرمائی، ثم یمیتکم، پھر تمہیں موت عطا فرمائے گا، ثم یحییکم، پھر تمہیں زندگی عطا فرمائے گا، ثم الیہ ترجعون، تو پھر تم اسی کی طرف پلٹائے جاؤ گے، لوٹا دیے جاؤ گے. حضرات گرامی، رب تبارک و تعالیٰ نعمت زندگی سے سرفراز فرمایا، تمہارا وجود ہی نہیں تھا تو اس پاک پروردگار نے تمہیں وجود بخشا، تمہیں زندگی عطا فرمائی، یہ بھی نعمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. وَجَعَلْنَاكُمْ سَمِيعًا بَصِيرًا، اللہ پاک اپنی نعمتوں کا تذکرہ فرماتا ہے، ہاں ہاں اے بندو،
میں نے تمہیں سننے والا بنایا، دیکھنے والا بنایا، میں ہم نے تمہیں سمیع اور بصیر بنایا ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے تذکرے ہیں، انسان کی سماعت و بصارت یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، رب تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کے بھی تذکرے، علیحدہ علیحدہ متفرق نعمتوں کے تذکرے فرمایا ہے قرآن کریم میں کہ بندو میں نے یہ نعمت عطا فرمائی، وہ نعمت عطا فرمائی، زندگی کی نعمت عطا فرمائی، سننے اور دیکھنے کی صلاحیت و سرفراز فرمایا، یہ نعمتیں بھی تمہیں عطا کی گئی ہیں، اس طرح کی نعمتوں کے تذکرے کیے گئے۔ لیکن رب تبارک و تعالیٰ نے کسی نعمت کا تذکرہ فرمایا ہو، نعمت کا تذکرہ فرما کر بندوں پر احسان جتایا ہو کہ میں نے تم پر احسان کر دیا ہے کہ میں نے تمہیں یہ نعمت عطا فرمائی ہے، تو ساری کائنات کی نعمتوں کو آپ ٹٹول لیں۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے کسی بھی نعمت کو عطا فرما کر احسان نہیں جتایا، اگر ایک نعمت ایسی نعمت ہے جس نعمت کو عطا کر کر رب تبارک و تعالیٰ نے احسان جتایا ہے تو ذات مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، نعمت مصطفیٰ ہے، مصطفیٰ جان نعمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے احسان جتایا، ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، بتحقیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں پر یہ احسان فرما دیا ہے جبکہ ان میں ایک عظیم الشان رسول کو اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا ہے۔ اللہ اکبر، زندگی عطا فرمائی، بھائی زندگی ہے، زندگی ہے، جان بچی لاکھوں پائے، یہ اگر زندگی ہے تو سب کچھ نعمت ہے، زندگی ہے تو مال و متاع کی نعمت، بیوی بچوں کی نعمت، خاندان قبیلے کی نعمت، مال و اسباب کی نعمت، راحتوں کی نعمت، لذتوں کی نعمت، یہ ساری نعمتیں کب؟ اس وقت جب بندے کو زندگی ملے گی، زندگی ہے تو یہ ساری نعمتیں ہیں۔ اب یہ ساری لاکھوں کروڑوں کی جائیداد، لاکھوں کروڑوں کا مالک ہے لیکن مر گیا ہے، وہ مردہ ناش، اس کے اطراف میں اس کی کروڑوں کی جائیداد، لاکھوں لاکھوں روپیے اور ڈالر سب کچھ رکھ دیا جائے، اس سے اس کو فائدہ کیا ہے؟ زندگی ہے تو فائدہ ہے، نعمتوں سے فائدہ اٹھا سکتا ہے بندہ، اللہ تعالیٰ نے زندگی بھی عطا فرمائی، ایسی زندگی جیسی نعمت عطا فرما کر بھی رب تبارک و تعالیٰ نے احسان نہیں جتایا، اگر احسان جتایا ہے، فرمایا لقد من اللہ، بتحقیق اللہ نے احسان فرما دیا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین، ایمان والوں پر، اذ بعث فیہم رسولا، جبکہ ان میں ایک عظیم الشان رسول کو اللہ نے بھیج دیا ہے۔ رسول پاک کی بعثت، ایمان والوں نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کر لیا، اس نعمت سے استفادہ، یوں تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ نہ پڑھنے والا بھی نعمت مصطفیٰ کا صدقہ کھا رہا ہے اور نعمت مصطفیٰ کے صدقے سے استفادہ کر رہا ہے، ان کی رحمت سے استفادہ کر رہا ہے، انہی کی رحمت کا طفیل ہے جو منکرین اور کفار و مشرکین کی بھی مزے سے گزر رہی ہے، نعمت مصطفیٰ کا صدقہ، اسی رحمت کا تصدق مل رہا ہے کہ یہ بھی جیے جا رہے ہیں، مزے سے ان کی بھی گزر رہی ہے، نبی رحمت کی رحمت کا صدقہ مل رہا ہے۔ حضرات گرامی، میں عرض کر رہا تھا یہ نعمت ایسی نعمت ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے ان اس نعمت کو عطا فرمایا تو احسان جتایا، بتحقیق اللہ نے ایمان والوں پر احسان فرما دیا ہے جبکہ ان میں ایک عظیم الشان رسول کو بھیج دیا ہے۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، فرمایا یہ عظیم الشان رسول کو ہم نے بھیجا ہے، کیا کرتے ہیں؟ یتلو علیہم آیاتہ، اس پاک پروردگار کی آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں، ان پر اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کر انہیں سناتے ہیں، ویزکیہم، ان کا تزکیہ کرتے ہیں، ان کے باطن کو پاک اور صاف کرتے ہیں، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں۔
किताब व हिकमत की तालीम देते हैं। हज़रात गिरामी, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात करीमा को रब तबारक व ताला ने नेमत उज़्मा, सबसे अजीम तरीन नेमत बनाकर इस कायनात को अता फरमाया, बल्कि कायनात को अता क्या फरमाया, उस अजीम तरीन नेमत को पैदा फरमाया, सबसे पहले उसी को पैदा फरमाया और फिर उसके सदक़े में फिर कायनात को वजूद बख्शा, उसके सदक़े में फिर कायनात को वजूद बख्शा। हज़रत गिरामी, तो रब तबारक व ताला की नेमत का शुक्र बजा लाना है। अल्लाह ने नेमत अता फरमाई, उस नेमत का शुक्र बजा लाना है। वश्कुरूली वला तकफुरून, बंदो तुम शुक्रगुजार बने रहो, ना शुक्री न करो, नेमतों का शुक्र बजा लाना। हज़रत गिरामी, रब तबारक व ताला ने सूरत अद्दुहा में भी हुक्म फरमाया, व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, फरमाया कि और तुम अपने रब की नेमत को खूब बयान करो। तहदीस नेमत, अपने रब की नेमत, जो रब ने तुम्हें नेमत अता फरमाई है, उस नेमत का खूब प्रचार करो, उस नेमत को खूब बयान करो। रब तबारक व ताला ने नेमत को बयान करने का हुक्म दिया। हज़रात गिरामी, यकीनन ये नेमत हासिल हुई है हमें, ये नेमत इस दुनिया को हासिल हुई है, तो यकीनन हासिल होने का जो मौका है, यह नेमत, नेमत मुस्तफ़ा, इस कायनात को जो हासिल हुई है, उसका जो अहम तरीन मौका है, वो मीलाद पाक का यही मौका, रबीउल अव्वल की 12 तारीख का मौका है। रब तबारक व ताला, जबकि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में, आलम बशरियत में, हज़रत बीबी आमिना और हज़रत अब्दुल्ला के घर भेजना रब तबारक व ताला ने जब फैसला फरमाया, तो इस दुनिया में आमद की जो साथ, जो वक्त और जो